سٹیٹمنٹ کہتا ہے کہ اسماعیل فاروقی کا اوپینین ڈیسیشن ججمنٹ اس کیس پر اس پر لاگو نہیں ہوگا. مسجد اور مندر برابر ہے, کوئی عبادت گاہ اوپر کوئی نیچے نہیں ہے, یہ کورٹ نے کہہ دیا. مگر یہ لوگ پڑھتے نہیں ہیں بےچارے, لکھتا ہے کہ ڈبل تھمز اپ دکھتے ہیں لوگ میرے کو, سنگل نہیں ڈبل. پڑھو بابا, معلوم چڈی خالی پہن کے لٹ پھراتے مر, پڑھنا سیکھو. نہیں سیکھنا آیا تو ہمارے پاس حامد محمد خان صاحب کے دفتر پہ چلے جاؤ, وہاں ڈبل ڈبل پی ایچ ڈی ہے سنا میں. حسان فاروقی صاحب کے پاس بھی ہے, جامع نظامیہ میں بھی ہے, صفی مدنی صاحب کے پاس تو پورا لٹریچر ہے, وہاں چلے جاؤ آپ. اور اگر اور بھی سمجھنا ہے تو ہمارے حیدر آغا دکھائیں گے آپ کو. مگر نہیں ہو گیا, اتنی خوشیاں منا رہے, اچھل رہے, کود رہے. بعض تو ایک بول دیے کہ ہماری زندگی کا وہ ہو گیا, کچھ نہیں ہوا, فکر ٹھہرو, ابھی سپریم کورٹ ہے, سپریم کورٹ میں ڈیسیشن ہوگا. مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, شاید کل نیوز والے اس کو توڑ موڑ کے پیش کریں گے, مبارک کرو آپ, اچھا ہے کہ ایک آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس کیسے 29 اکتوبر کی تاریخ دے سکتا ہے. ٹیکنیکلی آپ کو نہیں کرنا چاہیے, پروپرائٹی کا معاملہ آ گیا تو نیا سی ٹی وی پہ آپ بیٹھو, ان سے آپ دلائل پہ بحث کرو, فوراً اینکر بولتے اچھا اب آپ بولو ان کو, ان کا جواب دو, ہم تو تھک گئے. میرے کو ایک بار ایک کوئی بولے آپ ہمیشہ اسی کرتے اسی بولتے, بولا میں نہیں بولتا ہوں, آپ زیادہ چاہتے میرے کو اس لیے بلاتی ہوں. ایک دم شرما گئے, بولے بولا ہم چھچورے ہیں اول سٹی کے, یہ شریف لوگ ہیں, اب ہم لوگ نہیں چھچورے ہم لوگ. اس واسطے سب لوگ کیا بولتے میاں, ان لوگوں کے منہ کو نہیں لگنا. اب آپ ہمارے کو پیچھے پڑ گئے, چھوڑو بھائی وائٹ ہو گیا تھوڑا تھوڑا, ہمارے کوئی بولنا یہ میں بیٹھتے کہ وہ دکھ رہا کیا, وہ ہو رہا کیا, ایسا کر رہے. میں ٹی وی پہ کل بیٹھا ہوا بول رہے کہ یہ ایسا ہے یہ ویسا ہے, یعنی ایک صاحب تو بی جے پی کے بولے کہ ناسا کے سیٹلائٹ سے وہ فوٹو نکالے. میں لاؤ ابا, بولے ہاں ناسا کے. میں کیا نکالے, فوٹو نکالے. میں پہاڑ کھود کے کچھ نکلا یا اسی, میں نے فوٹو نکالے. میں ایک چیلنج کر رہا ہوں, کل سپریم کورٹ کو جا کے بولو یار لارڈشپ ناسا کی فوٹو یہ ہے, ہم بھی دیکھیں گے کیا ہوتا. مگر دماغ میں ہندوستان کو ایک ہندو راشٹر بنانا, اور یاد رکھیے یہ آر ایس ایس کے جو موہن بھگوت آنکھوں کے طور پر, ایک ٹیلی فون مجھے آیا کسی ہماری بہن کا, تو فون کیے بولے اسد صاحب کہاں ہیں آپ, تو میں بولا میں حیدرآباد میں ہوں, ذرا بات کرنا ہے آپ سے. تو بولا اچھی بات ہے اماں آئیے بات کریں گے. فوراً وہاں سے جواب آیا کس کو اماں بول رہے آپ. میں بولا کیا بولوں پھر آپ کو, میں اماں دکھ رہا ہوں آپ کی, آپ کی عمر کو دیکھو میرے کو اماں بول رہے. بولا ٹھیک ہے اماں غلطی ہوگی, پھر اماں بولے میرے کو. میں بولا کیا بولوں پھر آپ کو, بولے اماں نہیں بولنا. آپ کو کیسے معلوم میں کیا عمر کی ہوں. بولا میرے کو کیا معلوم, اماں بولے پھر اماں بولے. میں بولا ٹھیک ہے آپ جو بھی ہے محترمہ, بولے صحیح ہے یہ صحیح طریقہ ہے مسٹر موڈی, یا اماں بولے تو نہیں چھوڑ رہے آپ, ٹرپل طلاق کا بل لا رہے ہیں. سمجھو آپ وہ گیا زمانہ, مسلمانوں میں بھی ایک بیداری ہے, جو سیاسی پارٹی جو تنظیم جو قوم کے ذمہ دار جو مشائقین علماء اس کو محسوس کریں گے وہی اس قوم کو صحیح راہ دیکھیں گے. ایک بیداری ہے, اس کو ماننا پڑے گا, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور الحمدللہ جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ ہزاروں کی تعداد میں ہماری ماں اور بہنوں نے روڈ پر نکل کر اس آرڈیننس کے خلاف, اس بل کے خلاف اس کو مسترد کیا. سپریم کورٹ نے کہا مانتے, ارے بھائی جب شادی نہیں ٹوٹتی تو پھر آپ کیس کس بات کا کریں گے. میرے بھائی یہ قانون کا غلط استعمال ہوگا, اس آرڈیننس کا یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے, آئین کے خلاف ہے.
लोकेशन नहीं, सिर्फ खाली हवाई बातें, खाली जुमले, खाली जुमले जुमले। हम जो मैंने बात पार्लियामेंट में कही थी आज फिर कह रहा हूं, इस मुल्क में कानून अगर बनना है तो उन औरतों के लिए बनना है जो शादीशुदा हैं, अपने शोहरों के साथ नहीं। इस मुल्क में 24 लाख ऐसी ख्वातीन हैं जो शादीशुदा हैं, अपने शोहरों के साथ नहीं है, जिसमें 22 लाख नॉन मुस्लिम हैं, हमारी हिंदू बहनें हैं, जिसमें हमारी एक भाभी भी है। नहीं नहीं सही है, सही है, आप अभी सुनिए सुनिए, उनको भी तो इंसाफ मिलना। और उन्होंने तो कह दिया कि जब वो बुलाएंगे हम चले जाएंगे। आप बुलाते ही नहीं, क्यों नहीं बुलाते आप? क्या उनके अच्छे दिन क्यों नहीं आते आपके पास? अच्छे दिन आने चाहिए ना उनके भी। तो डिजर्शन एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, और मैं इस बात को अलल एलान, इस बात को तस्लीम भी करता हूं कि मुसलमानों में ये सोशल इवन। दिस न्यूज इज स्पॉन्सर्ड बाय खलम गर्ल्स जूनियर कॉलेज, लड़कियों की तालीम का मियारी मरकज, जहां बहुत ही उम्दा माहौल में तालीम दी जाती है। हाईली ट्रेन फैकल्टी की जेरे निगरानी सीईसी, एमईसी, एमपीसी, बाईपीसी कोर्सेस चलाए जा रहे हैं। मुकम्मल अंग्रेजी माहौल और तालीम के अलावा एजुकेशनल फील्ड ट्रिप्स और अवेयरनेस प्रोग्राम्स, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी की सहूलत के साथ मुसलसिल 4 साल से लगातार 100% कामयाब नतायज। दाखिले जारी हैं, आज ही तशरीफ लाइए अपने लड़कियों के रोशन मुस्तकबिल के लिए आपका अपना इदारा खलम गर्ल्स जूनियर कॉलेज। मजीद तफसीलात के लिए DRDL रोड बाबा नगर और तारबंद रोड नज अनस मॉडल हाई स्कूल।